कुव्वतें ये समझती हैं कि सब कुछ हमारे हाथ में है, हम उनको बता देना चाहते हैं कि आपके हाथ में कुछ नहीं। 20 अरब रुपए तक हमने उनके अखराजात की मंजूरी दी। ये इलेक्शन कराए उसने। हम दोबारा इंतखाबात कराने के लिए तहरीक चलाए, एहतजाजी मुजाहरे होंगे। तहरीक चलाने के हवाले से, जलसे करने के हवाले से हम पूरी तरह मुतफिक हैं, और ये वाकई इस मुल्क में बदतरीन किस्म की बेज़ाब्तियाँ हुई जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। और मैं डिमांड करता हूँ कि इलेक्शन कमीशन फ़ौरन इस्तीफ़ा दे दें। वो नाकाम नहीं है, वो अपना काम नहीं कर सके। तजवीज़ दूंगा, हमारा पार्टी उनसे इंगेज करेंगे कि इस वक्त आप पार्लिमानी फोरम्स को ना छोड़ें, आप पार्लिमानी प्रोसेस को ना छोड़ें, आप जमहूरी फोरम्स को ना छोड़ें। अब सेलेक्टिव रीकाउंट हो रहा है जहां उसकी मर्जी है आरओ की। देखें, पूरे पाकिस्तान से हर सूबे से ये कंप्लेंट आ रही है। हर सूबा ये कंप्लेंट कर रहा है कि आरओ ने या प्रिजाइडिंग अफसरों ने फॉर्म 45 नहीं दिया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं जवाद अहमद सिद्दीकी। 25 जुलाई को आम इंतखाबात में हिस्सा लेने वाली बेशतर सियासी जमातें इस वक्त इंतखाबी धांधली का शिकवा कर रही हैं और इस ज़िम्न में मुतादिद कौमी और सूबाई असम्बलियों में वोटों की रीकाउंटिंग की दरखास्तें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तक पहुँची हैं। लेकिन मुस्लिम लीग नून का शिकवा ये है कि सेलेक्टिव रीकाउंटिंग कर रहा है इलेक्शन कमीशन, और उनके सीनियर रहनुमाओं जिनमें ख्वाजा साद रफ़ीक साहब शामिल हैं, मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ साहब शामिल हैं, उन मुल्कों में रीकाउंटिंग की दरखास्तें मुस्तरद कर दी गई हैं। ये किन बुनियादों पर मुस्तरद की गई हैं, ये शिकवा लेकर आज स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक साहब की सरबराही में मुस्लिम लीग नून का एक वफ्द इलेक्शन कमीशन गया, जहाँ उनकी ख्वाहिश थी कि उनकी मुलाकात चीफ इलेक्शन कमिश्नर से हो। चूँकि ये मुलाकात ना हो पाई तो मुस्लिम लीग नून के वफ्द ने इस पर सख्त रद्द-ए-अमल भी दिया। लेकिन हमने फिर ये देखा कि उसके बाद तर्जमान इलेक्शन कमीशन भी मीडिया से मुखातिब हुए और उन्होंने जहां इस सख्त रद्द-ए-अमल को एक ऐसा हथकंडा करार दिया जो उनके नज़दीक इलेक्शन कमीशन को मरूब करने के लिए नाकाफ़ी है, साथ ही उन्होंने ये दावा किया कि ये इंतखाबात इलेक्शन कमीशन ने मुल्क की तारीख के शफाफ तरीन इंतखाबात करवाए हैं। अहम बात यह भी है कि पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब गुज़श्ता रोज़ पहले ही चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब के इस्तीफ़े का मुतालबा और पार्लियामान में जाने का फैसला कर चुके हैं। दूसरी जानिब एक मल्टी पार्टी कॉन्फ्रेंस भी हुई कल इस्लामाबाद में। शहबाज शरीफ साहब और मौलाना फजलुर रहमान साहब जिसकी मिलकर मेज़बानी कर रहे थे, और इसमें इंतखाबात दोबारा करवाने के हवाले से इत्तफाक ज़रूर हुआ, एहतजाजी तहरीक चलाने के हवाले से इत्तफाक ज़रूर हुआ, लेकिन पार्लियामान में जाकर हलफ उठाया जाए या ना उठाया जाए इसके ऊपर बज़ाहिर शुरका में इख्तलाफ कायम रहा। तो अब बड़ा बुनियादी सवाल है नाज़रीन हमारे सामने कि ये तमाम सियासी जमातें जो इस वक्त 25 जुलाई के इंतखाबात पर मुख्तलिफ हवालों से एतराज़ात कर रही हैं, ये किसी एक हिकमत अमली पर क्यों मुत्तफ़िक नज़र नहीं आती हैं? पार्लिमानी सियासत को चुनना है फिल वक्त या एहतजाजी सियासत ही को अपनाना है? क्या मुस्लिम लीग नून इस वक्त किसी कन्फ्यूजन का शिकार है? और ये सवाल भी आज के प्रोग्राम में हम उठाएंगे कि क्या किसी मुमकिना सियासी बहरान से बचने के लिए पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पंजाब में हुकूमत नून लीग को देने के बारे में सोच सकती है या नहीं? आपसे मेहमानों का तारुफ करवाता हूँ। स्टूडियो में मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं जनाब आमिर महमूद कियानी साहब, पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सरदार नबील कबूल साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं, जबकि मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा साबिक वज़ीर मुमलिकत बराए ख़जाना जनाब राना मोहम्मद अफजल खान साहब भी आज शरीक गुफ्तगू होंगे। तमाम मेहमानों के शुक्रिया के साथ राना साहब, क्यों कल शहबाज शरीफ साहब मल्टी पार्टी कॉन्फ्रेंस की दीगर सियासी जमातों की इस तजवीज़ पर मुत्तफ़िक नहीं हुए कि हलफ ना उठाया जाए पार्लियामान में जाकर? आप लोग जारी बात है ये समझते हैं कि पंजाब में हुकूमत साजी का इम्कान है, आप लोगों की कौमी असम्बली में 64 सीटें हैं, इसलिए आपको लगता है कि हलफ ना उठाना एक नामुनासिब और सियासी तौर पर नुकसानदेह फैसला होगा, ये वजह रही इसकी? ऑन दी स्पॉट डिसीजन कोई भी बड़ा लीडर लेता नहीं है। जो मीटिंग बुलाई गई थी वो इलेक्शन जो था उसमें रिगिंग के हवाले से मीटिंग बुलाई गई थी। रद्द अमल तय करने के हवाले से तो हर पार्टी को अपनी पार्टी से मशावरत करनी होती है, तो मेरा ख्याल है कि वो ऑन दी स्पॉट डिसीजन वाली बात नहीं थी।
اس لیے انہوں نے صحیح کیا کہ پارٹی سے مشاورت کی اور بعد میں پارٹی نے مشاورت کی، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ابھی ہمارے ساتھ کیسا برتاؤ کیا جاتا ہے۔ الیکشن میں تو ہمارے ساتھ جو ہوا وہ ایک الگ کہانی ہے۔ اب مزید اگر یہ کریں گے پنجاب کے اندر بھی اسی قسم کی حرکتیں جو ہمارے ساتھ جنرل الیکشن میں ہوئی ہیں، تو میرا خیال ہے ایک بڑا رد عمل آپ ہماری پارٹی سے بھی توقع رکھ سکتے ہیں۔ رانا صاحب، برتاؤ آپ کس کے برتاؤ کا حوالہ دے رہے ہیں؟ یہ صرف حلقوں کی ریکاؤنٹنگ کے برتاؤ کا حوالہ ہے، یا کل مولانا صاحب جس اسٹیبلشمنٹ کے کردار کے حوالے سے شکوہ کر رہے تھے آپ اس برتاؤ کا تذکرہ کر رہے ہیں؟ شروع ہو گیا تھا پری پول ریگنگ سے، وہاں سے شروع ہوا، اور پھر کسی سٹیج کے اوپر آ کے الیکشن کے دوران بھی یہ رہا، جاری رہا، ہمارے لوگوں کی ہیرسمنٹ ہوتی رہی، الیکشن ڈے کے اندر بھی رہا، پھر پولنگ سٹیشنز کے اندر جو آپ نے فورسز کے آدمی ڈالے وہ ہماری سمجھ سے بالا تر ہے کہ ان کا اندر کیا رول تھا۔ پھر پچھلے الیکشن کے مقابلے میں اس دفعہ 4 گنا تعداد بڑھا دی گئی، اس کی کیا وجہ پیش آئی، کس نے وہ فیصلہ کیا، اور پھر ہمارے ساتھ ان کا ایٹیچیوڈ جو تھا ہماری پارٹی کے ساتھ وہ بہت ہی رف تھا۔ تو یہ ساری چیزیں جو تھیں یہ شروع تو بہت پہلے ہو گئی تھیں، اور اب اس کا آخری مرحلہ پنجاب پہ آ گیا ہے۔ اور اگر اب آپ جانتے ہیں کہ جو آزاد امیدوار ہیں ان پہ یہ ڈیپینڈ کر رہا ہے کافی حد تک، اب یہ فیصلہ بہت سمجھداری سے کرنا ہوگا کہ یہاں پہ اگر کوئی غلط فیصلہ ہوگا تو یہ پورا الیکشن پروسیس جو ہے اور پاکستان کی جو چلیں رانا صاحب، میں جو سمجھ پایا ہوں آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں آزاد امیدواروں کا آپ کی جماعت سے کیا برتاؤ رہتا ہے، اس کی بنیاد پر فیصلہ ہوگا۔ آپ سمجھ رہے ہیں لیکن کہہ نہیں رہے۔ اچھا، آزاد امیدواروں کا برتاؤ ہمارے ساتھ ٹھیک ہوگا، اچھا، آزاد امیدواروں کے ساتھ کیا برتاؤ ہوتا ہے؟ ٹھیک ہو گیا۔ گبول صاحب، سر آپ کی جماعت نے بہرحال ایک بڑی کلیئر لائن لی ہے، آپ نے کہا استعفیٰ دے دیں چیف الیکشن کمشنر، انتخابات کو آپ کی جماعت نے بھی مسترد کیا، لیکن ساتھ ہی یہ فیصلہ کیا کہ ہم پارلیمان میں جائیں گے۔ اس کی ایک ہی وجہ ہے، آپ چونکہ سندھ میں حکومت سازی میں آپ کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے، آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت سڑک پر رہنے کی، پارلیمان میں نہ جانے کی ضرورت بھی نہیں ہے، کوئی فائدہ بھی نہیں؟ اپنا احتجاج جو ہے نا وہ تو ریکارڈ کرایا یہ کہہ کر چیئرمین بلاول نے کہ یہ کنٹروورشل اور متنازع جو ہے الیکشن تھے، اور نو ڈاؤٹ پورے پاکستان کو پتہ ہے کہ جس طریقے سے یہ الیکشن ہوئے 2018 کے، پاکستان کی تاریخ میں ایسا الیکشن کبھی کسی نے دیکھا نہیں ہوگا کہ 48 گھنٹے تک کسی کو رزلٹ نہیں ملا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ 48 گھنٹے کے بعد رزلٹ ملنا ظاہر ہے یہ شک پیدا کرتی ہے کہ آخر کراچی شہر کی میں بات کر رہا ہوں، کراچی شہر کے اندر بھی 2 دن کے بعد رزلٹس ملے ہیں، تو اور پھر رات کے 12 بجے 25 جولائی کی رات کے 12 بجے نادرا ہیڈ کوارٹر کو قبضے میں لینا اور وہاں پر جا کر وہاں سے سافٹ ویئر کو وہاں سے چلانا، یہ ساری باتیں ڈھکی چھپی باتیں ہیں نہیں۔ متنازع الیکشن ہے، پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ نہیں ہم پارلیمنٹ میں جائیں گے۔ ہم مولانا فضل الرحمان کی اس بات سے اگری نہیں کرتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ ہم حلف نہیں اٹھائیں گے۔ اب مجھے نہیں پتہ ہے کہ ایم ایم اے کے پاس کتنی سیٹیں ہیں کہ وہ حلف شاید 11 سیٹوں کی وہ بات کریں کہ نہیں اٹھائیں گے، لیکن آپ ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھیں کہ اس وقت ہمارے پاس میجورٹی ہے، پی ٹی آئی سے زیادہ سیٹیں ہمارے پاس ہے، یعنی اگر میں یہ کہوں کہ شہباز شریف نے رابطہ کیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کہ 64 سیٹ ان کے پاس ہے، 44 سیٹ ہمارے پاس ہے، 11 ایم ایم اے کے پاس ہے، تو ہماری 120 سے کے اوپر جو ہے سیٹیں چلی جاتی ہیں، اور پی ٹی آئی کے پاس 115 سیٹیں ہیں۔ لیکن ہم یہ سب چیز نہیں چاہتے، ہم کہتے ہیں کہ اگر میجورٹی پی ٹی آئی کو ملی ہے، ان کو حکومت بنانے کا اگر موقع دیا جاتا ہے وہ حکومت بنائے، کیونکہ اس وقت ملک کے اندر بڑے خطرات ہیں۔ ملک کے اندر جو اس وقت اکنامکلی ایک کرائسس چل رہا ہے، ہمارے خزانے خالی ہیں، مجھے نہیں پتہ کس طریقے سے عمران خان جو ہے حکومت چلا پائیں گے، ہمارے فورن ڈیپٹ اتنے ہیں، 4000 ارب کے جو ہے ہم قرض دار ہیں۔ اتنے بڑے کرائسس میں ملک کو چلانے کے لیے ملک کے خاطر جو ہے ہم کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، جس طریقے سے بھی الیکشن انہوں نے کرایا ہم پارلیمنٹ میں پھر بھی جائیں گے، ہم پارلیمنٹ کا حصہ بنیں گے، لیکن ہم نے اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا۔ ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ الیکشن کمیشن
कमीशन को फौरी तरफ पर पूरी कमेटी को बरतरफ करे, चीफ इलेक्शन कमीशन को बरतरफ करे, और आगे देखने वाले दिन में हम देखेंगे कि इमरान खान हुकूमत कैसे चलाते हैं, उसके बाद अपना लाएअमल तैयार करेंगे। ठीक है गमल साहब, बहरहाल इसको अप्रिशिएट किया जाना चाहिए, बहुत ही सुलझा हुआ और एक जमहूरी स्टैंड पीपल्स पार्टी इस वक्त ले रही है कि पार्लियामान में जाना चाहिए, वहाँ जाकर एहतजाज करना चाहिए। सो आमिर कियानी साहब, सर बहुत बहुत मुबारक हो आपको भी और आपकी जमात को मैंडेट मिला है नेचुरली, मगर कैसा लगता है सर जब कोई आपके मैंडेट को कहे कि ये तो चोरी किया हुआ, डाका डाला हुआ मैंडेट है और अब हम सड़क पर आएंगे, एहतजाज करेंगे, हलफ नहीं उठाएंगे असेंबली में आकर? एहतजाज तो ये मियाँ साहब के वक्त नहीं कर सके तो अभी उन्होंने क्या एहतजाज करना है। नून लीग के तो हालात आपको पता ही क्या हालात हैं, भाई नहीं पहुँच सका एयरपोर्ट पे, तो वो मसला नहीं है। मसला ये है कि एहतजाज वाला इनकी हिम्मत नहीं है इतनी को ये कर लें एहतजाज जो करना है इन्होंने। लेकिन सच ये है कि बिल्कुल फेयर इलेक्शन हुए हैं, मैं खुद इलेक्शन लड़ा हूँ। इन्होंने पूरे दिन का जो प्रोसेस था, किसी ने कोई एप्लीकेशन तक नहीं मूव की कि गलत हो रहे हैं, इनके सारे पोलिंग एजेंट्स अंदर बैठे हुए थे, पूरे इन्होंने भरपूर इलेक्शन लड़ा है। ये अवाम की चॉइस है, अब वोट को इज्जत देने का टाइम आया तो दें। जो स्टोरी सुना रहे थे पहले कि जी वोट को इज्जत देनी है तो दे देनी चाहिए ना, अब तो वोट को इज्जत दें, वोट तो डिसाइड हो गया। तो ये जो नून वाले इनका तो प्रॉब्लम है, ये तो ज़ाहिर है कहते हैं ये सिर्फ नून लीग नहीं है। 2014 में आप अकेले खड़े हुए थे एतराज़ात और एहतजाज को लेकर, आज अक्सरियत दूसरी जाने। जी नहीं, अक्सरियत उस वक्त भी थी। और नून ने लास्ट टाइम अगर आप रिकॉर्ड चेक करें, नून ने सिंध में कहा था, फिर पार्टी ने पंजाब में कहा था, सारे और सब ने अपने अपने एक दूसरे को धांधली का इल्ज़ाम तब भी लगाया था। ये अलहदा नहीं बातें सब वो थे। और सेकेंडली मैं आपको बताऊँ कि ये उस कल क्योंकि इलेक्शन जब हुआ परसों, जो मैं खुद ज़ाहिर लड़ा हूँ, इन्होंने भरपूर इलेक्शन लड़ा और बिल्कुल शाम तक बिल्कुल इनके पोलिंग एजेंट गिनती भी की, सब कुछ किया, बिल्कुल मुतमईन थे। ज़ाहिर रिजल्ट जब देखा कि हमारे खिलाफ आ रहा है तो ज़ाहिर यही कहना है, उसके ऑप्शन क्या है इनके पास, और ऑप्शन तो है नहीं थी कि ये कहेंगे जी कि रिजल्ट गलत है या सही है। ज़ाहिर है उनको मिला जो नहीं, वोट जो नहीं मिले तो क्या करें। अब राना साहब को आप तजवीज़ ये दे रहे हैं कि वो एहतजाज करें और जोरे बाजू आजमा लें, या आप क्या कह रहे हैं कि सर तर्क करें एहतजाज को, हमारी डगर पर ना चलें, पार्लियामान ही फोरम है? नहीं, हमारी डगर पे नहीं, हम बिल्कुल, हमारा स्टांस ठीक था। अच्छा, और अगर इनका शौक है तो जरूर पूरा करें। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि ये जो ये चाहते जो है ना कि मौत दिखा के बीमारी कबूल करवाना चाहते हैं, वो नहीं होगा कि जी अब देखेंगे पंजाब में क्या होगा। पंजाब में हमारी हुकूमत होगी भाई, वो हमारी हुकूमत, पंजाब में आपकी हुकूमत। हाँ, तो वो बड़ी क्लियर बात है, उसमें क्या अब वो कहते हैं अब उसमें देखेंगे वो क्या होगा। इनका दिल है कि हम अब इलेक्शन जीत के इनके हवाले कर दें, ऐसा नहीं होता। मैं एक ब्रेक ले लूँ नाजरीन। सवाल एक अपनी जगह पे मौजूद है कि पीपल्स पार्टी जैसे कह रही है हम पार्लियामान में जाएंगे, तहरीक इंसाफ क्या नून लीग को ये नहीं कह सकती जनाब अक्सरियत है पंजाब में, आप बना लें? कल सब शहबाज शरीफ साहब एकदम आगे बढ़ के बोला कि नहीं नहीं हम हल्फ की बात हमने नहीं की, हम तो बाद में सोचेंगे। तो आपके नज़दीक पंजाब हुकूमत का मसला है? तो पंजाब हुकूमत का मसला, तो नून लीग एहतजाज की तरफ जा सकती है या नहीं जा सकती है? नाज़रीन इस ब्रेक के बाद जायजा लेते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। राना साहब मैं आपकी जानिब आ रहा हूँ। सर आप लोगों के कल इस्लामाबाद में एक कॉन्फ्रेंस में सर जोड़कर बैठने से पहले इमरान खान साहब ने तो ये कह दिया आप लोग हल्के बताएं, जितने कहते हैं हम तैयार हैं आपकी मदद करने के लिए, उनको खोलने के लिए। सो ये एक बहुत बड़ी ऑफर नहीं है? इसके बाद एहतजाज की बात करना या ये कंसिडर भी करना कि हम पार्लियामान में हलफ नहीं उठाएंगे, सर इसका जवाब फिर क्या है? आप भी इमरान खान के बहकावे में आ गए। इमरान कौन है हल्के खोलने वाला? हल्के तो इलेक्शन कमीशन ने एक कानून के तहत खोलने हैं। तो ये जो स्टोरी वो ये जो बात कर रहा है, नहीं सर उन्होंने कहा हम आपको बेवकूफ बना रहा है, हम साथ देंगे आपका। उसके पास कौन सी पावर है कि वो हल्के खोलेगा? हल्के जिन्होंने खुलवाने हैं वो खुद खुलवा लेंगे। हमने अभी 4 हल्के बंद नहीं किए थे या हमने उसमें रुकावट नहीं की थी। ठीक है, अदालतों में सब जाते हैं, हम गए थे। लेकिन अभी जो आपके आमिर कियानी साहब बात कर रहे थे, अभी इनको उंगली का खुमार है। अगर ये थोड़ी सी सीटों के साथ हमारी हुकूमत को सैबोटाज कर सकते थे तो हमारे पास तो बहुत सीटें हैं, हमारे पास तो इनके बराबर की ताकत है, पंजाब के अंदर ज़्यादा ताकत है। ये कह रहे हैं जी हम लीडिंग पार्टी हैं पंजाब में, ये लीडिंग पार्टी नहीं है। और जिन हालात में हम लोग आए हैं इलेक्शन से बाहर, हमारे लोग तो बड़े बिटर हैं, पाकिस्तान के अवाम बड़े बिटर हैं जिस तरीके से हमें इस इलेक्शन में इल ट्रीट किया गया है। इसलिए ये किसी गलतफहमी में ना रहे। ठीक है, लेकिन सर
رانا صاحب شاید ایک وجہ یہ ہے کہ حلقے کھلوانا اور یہ انتخابی دھاندلی قانوناً ثابت کرنا تقریباً ناممکن ہے. یہ شاید نون لیگ کو بھی احساس ہے, خصوصاً پی ٹی آئی کے پچھلے ٹینیور میں ایکسپیرینس کی وجہ سے. بالکل آپ کو بھی ریلائزیشن. اسی لیے تو پاکستان میں ہم کو خلائی مخلوق کی بات کرتے ہیں. میں پہلے ذرا نبیل صاحب کی رائے لے لوں. نبیل صاحب میرے حوالے سے بات کیجیے. چلیں میں واپس آتا ہوں. نبیل صاحب, نون لیگ پی ٹی آئی پر الزام لگاتی رہی کہ یہ نادیدہ قوتوں کے ساتھ مل کر سڑک پر آتے ہیں, امپائر کی انگلی کی طرف دیکھتے ہیں. سو نون لیگ یہ کہنے میں حق بجانب ہے کہ اگر ہم آتے ہیں سڑک کے اوپر تو ہم پی ٹی آئی سے کہیں زیادہ پوزیشن میں ہوں گے سخت احتجاج کرنے کی. یہ بات آپ اتفاق کرتے ہیں؟ میں پھر دوہرا رہا ہوں کہ اگر ہم اپوزیشن اگر ہم تنگ کرنا چاہیں نا عمران خان کی گورنمنٹ جو کہ ابھی بنی نہیں ہے پی ٹی آئی کو, تو میں نے آپ کو پہلے نمبرز گنوا دیے کہ ہمارے نمبرز زیادہ ہیں. اگر ہم تینوں جماعتیں مل جائیں ہمارے لیے دیکھیں ملنا کوئی پی ٹی آئی کے ساتھ پیپلز پارٹی کا ملنا جو ہے وہ بڑی حیرت والی اور حیرانگی والی بات ہوگی. لیکن مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اور ایم ایم اے کے جو سکورز ہیں ان کو ملانا کوئی حیرت کی بات نہیں ہوگی. لیکن ابھی تک ہم اس پوزیشن پہ آئے نہیں ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہم اس پوزیشن میں آ گئے تو یہ ایک بل بھی پاس نہیں کروا سکتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان کو پی ٹی آئی کو سمپل میجورٹی ملی ہے, یہ اتنی جشن منا رہے ہیں, اور عمران خان کہہ چکا ہے کہ اگر مجھے پاکستان کو بدلنا ہے, اگر پاکستان نیا پاکستان جس طرح وہ بات کرتے ہیں کہ بدلتا ہوا پاکستان, تو ان کو 2/3 میجورٹی چاہیے تھی. 2/3 میجورٹی نہیں ملی ہے عمران خان کو. اور اگر ہم تینوں جماعتیں مل کر تنگ کرنا چاہیں اور ہم ایک بل بھی پاس کرنے نہیں دے سکتے ہیں, ہماری اکثریت زیادہ ہے, لیکن ہم کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے مفاد کے لیے میں بار بار اس بات کو دہرا رہا ہوں کہ عمران خان کے اکیلے کی بس کی بات نہیں ہے کہ پاکستان کو اس اکنامیکل بحران سے نکالنے میں. اس وقت جو دشمنوں کے جو چاروں طرف نظریں پاکستان پہ لگی ہوئی ہیں اس کو نکالنا عمران خان کے اکیلے کی بس کی بات نہیں ہے. اور جو ان کے ساتھی ہیں جو منسٹری کے لیے باغ دوڑ کر رہے ہیں, جو چیف منسٹر بننے کے لیے تیار ہیں, یہ کوئی سیاسی لوگ نہیں ہیں, یہ غیر سیاسی لوگ ہیں, یہ عمران خان کے نام کی وجہ سے جیتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک جو بار بار عمران کہتا ہے کہ سونامی یا لہر جو ہوتی ہے یا طوفان ہوتا ہے وہ تھم جاتی ہے. یہ ایک طوفان تھا جس میں جو ہے عمران خان کو اتنی سیٹیں ملی. اس طوفان کے تھمنے کے بعد کیا ہوگا ہم اس وقت کا سوچتے ہیں. ہم 2023 کے بارے میں سوچ رہے ہیں کہ 2023 پاکستان مضبوط رہے. 2023 کے الیکشن میں کیونکہ یہ سونامی نہیں رہے گی, یہ طوفان نہیں رہے گا. ہم کہتے ہیں کہ عمران خان حکومت کرنا چاہتا ہے, اس کو کرنے دیں. ایک تو آپ آگے چیلنجز بہت ہے, اور اتنی اکثریت جو 2/3 میجورٹی چاہتے تھے وہ نہیں ملی ہے ان کو. گبول صاحب جو فرما رہے ہیں اور جو بلاول صاحب, ایک تو یہ کہ میرا خیال ہے آپ کو اپریشیٹ کرنا چاہیے ان کے اس موقع پر. گو کہ آپ 2014 میں تنقید کرتے تھے پیپلز پارٹی پر کہ پارلیمان میں نون لیگ کے ساتھ کھڑے ہو گئے, اور دوسرا وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ہی جماعت ہے نون لیگ پیپلز پارٹی, کون سی مختلف ہمیشہ ساتھ رہی ہیں. یہ الیکشن سے پہلے اس دفعہ تو مختلف ہے نا. دیکھیں الیکشن سے پہلے یہی کرتے ہیں, یہ ہیں یہ ایک پارٹی. اب کیسے ہیں سر؟ وہ تو کہہ رہے ہیں پارلیمان میں جا رہے ہیں. سر دیکھیں نون نے بھی پارلیمان میں جانا ہے, ابھی یہ تھوڑا بہت ڈرامہ شامل چلتا ہے, ابھی یہ ساروں نے پارلیمان میں جانا ہے, کوئی بھی بھائی نہیں بیٹھے گا, سب نے بھاگ جانا. ایک منٹ ہولڈ کریں سر جی, ہولڈ کریں, جب بات کرنے دیں. میں نے آپ کی بڑی تمل سے بات سنی ہے, مجھے بات کرنے دیں. میں کوشش کر رہا ہوں اعتراف کریں. میں تو چپ کر کے بیٹھوں, آپ کی بات سن رہا ہوں. کیا نہیں سر فرمائیے. گزارش یہ ہے کہ ابھی گبول صاحب نے خود ہی کہا کہ جی ایک طوفان آیا تھا جس میں ساری سیٹیں نکل گئیں, تو اس کا مطلب وہ تو جسٹیفائی ہو گیا کہ واقعی طوفان آیا اور ہم جیت گئے. بالکل ٹھیک بات ہے. تو آپ کسی چیز کا اعتراض ہے ان کو کہ جی دھاندلی ہوئی ہے؟ خود ہی فرما رہے ہیں نا کہ عمران خان کا ابھی سونامی آیا ہے اور ساری سیٹیں لے گیا ہے. اب ساتھ ہی کہنے دھاندلی ہوئی ہے, مطلب ایک چیز پہ کھڑے ہوں, یا طوفان آیا ہے یا دھاندلی ہوئی ہے. گبول صاحب یہ کیا تضاد ہے؟ سر عامر صاحب آپ کی بات کا تضاد پوائنٹ آؤٹ سمجھانے کی کوشش کر. اور ایک منٹ آپ ایک لائن میں وضاحت کر دیں. کیا نہیں صاحب سمجھ لمبی بات نہ کیجیے گا, میں بات مکمل کر لوں گا. سر ایک لائن میں وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ سونامی جو ہے نا ہمیشہ بربادی لاتی ہے. کبھی بھی سونامی کو اچھائی کے اس پہ نہیں دیکھتے ہیں, سونامی میں بربادی لے کر آتی ہے. لاجیکل بات کریں, سوال کا جواب دیں سر جی. عمران خان نے یہ آفر کیا ہے, ہم کہتے ہیں عمران خان کو کہ وہ اس بات کو مان جائے کہ NA 246 جو ہمارا حلقہ ہے, جو میرا یا بلاول وہاں سے
इलेक्शन लड़ा था। आप यकीन करें जो आप हार गए के NA 246 में चेयरमैन बिलावल के खुदा की कसम पोलिंग एजेंट्स को बाहर निकाला गया है। ये मैं हल्फिया मतलब मैं आपको ये और इसके प्रूफ है मेरे पास। मैं नुक्ता समझ गया, मैं नुक्ता समझ गया सर। वो ये कह रहे हैं कि मसाइल हैं। देखिए जी बात हुई है मुल्क की अच्छा वसीदर मफाद के लिए। 2 मिनट आपने अपनी बात की जवाब अभी मेरा ख्याल है जरा बात पूरी कर लें। जी फरमाइए। देखिए इनका ये प्रॉब्लम है कि नून पी पार्टी ये सिर्फ झंडे दो हैं, पार्टी एक ही है। हम तो शुरू से कहते थे, आपको याद है कि हम धरना भी तब भी ये इकट्ठे हो गए थे, ये है इकट्ठे। एक्चुअली ये अवाम इनके खिलाफ जो मैंडेट अवाम ने दिया है उनको एक पार्टी समझ के दिया है। अब ये उधर से कोई ज़ाहिर ट्विस्ट तो करते हैं चीज़ें, इनकी तो आदत है शुरू से। और अगर कोई निज़ाम ठीक नहीं है तो 35-35 साल तो ये बैठे हुए हैं हुकूमतों में, क्यों नहीं निज़ाम ठीक किए? इलाज कराने के लिए बाहर बैठ जाते हैं जाके, ज़ुकाम भी होता है तब अस्पताल नहीं ठीक किए। इलेक्शन कमीशन ठीक करना था, अगर आप समझते हैं ये लोग तो क्यों नहीं ठीक किया? जब तो हम रोते रहे, बिल पास किया कि जी बायोमेट्रिक्स करें, मिसाल के तौर पे अगर ये कहते भी हैं तो ये सिस्टम किसने ठीक करना था? पंजाब का बजट जो डेवलपमेंट बजट था 2,900 तकरीबन गालबन 4,000 10 साल का 4,900 अरब था। क्या किया इन्होंने? क्या किया? लोगों ने रेक तो करना था। आपके लिए मुझे ब्रेक में जाना है। ये कितना मुश्किल है कहना कि जनाब इस सारी सूरत हाल में बिलावल साहब ने कल जिस तरह फैसला किया हम पार्लियामान जाएंगे। देखिए बिलावल साहब का मैं ये कहूँगा कि चलो एक ठीक है एहतजाज करना या अपना पॉइंट देना कि जी धांधली हुई है या जो भी है, उनका अपना नुक्ता नज़र है, लेकिन वो इस जमहूरी मामले को आगे लेके जा रहे हैं। तो ये नून लीग का प्रॉब्लम ये है कि इनके पल्ले कुछ नहीं है। देखिए ये श्रिंक होकर पंजाब में आ गई है, किसी सूबे में इन्होंने एक सीट तक नहीं उठाई और पंजाब में भी ये आधे से नीचे चले गए, तो चीखें तो निकल रही है। इसमें वो समझते हैं। एक ब्रेक ले लूं राना साहब से पूछ के, वो अगर मौलाना फजलुर रहमान साहब की बात से भी पूरी तरह मुत्तफिक मौलाना साहब की कौन सी बात तो फिर बिलावल साहब वाली तजवीज़ के साथ इत्तफाक करना उनके लिए क्यों अभी तक उसके साथ भी क्यों वो खड़े नजर कुछ भी नहीं पल्ले रहा सर, एक ब्रेक भी नहीं रहा। वेलकम बैक नाज़रीन। राना साहब, बिलावल साहब ने जाहिर बात है बज़ाहिर बिना तरद्दुद के ये फैसला कर लिया है और उनकी जमात ने कि जी हम तो जाएंगे पार्लियामान में, हलफ भी उठाएंगे और अब वहीं बात होगी जो भी बात होगी। सो आप पीपल्स पार्टी के इस रवैये को कैसे देख रहे हैं, खुसूसन जबकि हमारे जहन में है कि नवाज शरीफ साहब तो ये कहते रहे सेनेट इंतखाबात और बलूचिस्तान में जो कुछ हुआ उसके बाद कि बुनियादी तौर पर ये तीर और बल्ला एक ही है, किसी एक ही दरबार में झुके हुए हैं। मैंने तो पहले भी कहा कि अगर हमारे साथ मजीद धक्का नहीं होगा तो हम भी यही शायद फैसला करेंगे। अगर हमारे साथ नाइंसाफ़ी मज़ीद होगी तो हम भी एहतजाज की तरफ जाएंगे और ये एहतजाज हमारा बहुत ज़्यादा बनता है क्योंकि हमारे अवाम जो हैं उन्होंने जो इलेक्शन गुजारा है, भुगता है, उसके अंदर बहुत डिस्टर्ब्ड हैं और बहुत परेशान हैं कि हमारे साथ क्या हुआ है। अभी ये बात कर रहे थे सुनामी की, कियानी साहब, इन्होंने कौन सा अच्छा काम किया जिसकी वजह से सुनामी इनके हक़ में आएगी? कौन से 300 डैम बना दिए? कौन से वो 1 अरब दरख्त लग गए वहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा में कि इनके हक़ में सुनामी निकल आएगी? ये सारी मैन्युफैक्चर्ड किस्म की सुनामी थी और इस मैन्युफैक्चरिंग के साथ पाकिस्तान की तबाही। नहीं राना साहब, ये जो पीपल्स पार्टी को अक्सरियत सिंध में मिली, आपको लगता है ये भी बिना काम किए मिली? अपने मखसूस हालात हैं, उनके अंदर दूसरी पार्टीज अच्छा वो क्या है सर? वो खास बताएं। मिली है पीपल्स पार्टी को मिली है। जी सर, मैं पीपल्स पार्टी के बारे में मखसूस हालात हैं सिंध में। वो सिंध की एक एस्टैब्लिश्ड पार्टी है, उनकी कंपटीशन इंटीरियर सिंध में किसी पार्टी का नहीं है ना, उन्होंने किसी और पार्टी ने सही तरीके से कम्पीट किया है। तो लोकल पार्टीज के साथ इलेक्शन था और उन हालात में ये एक्सपेक्टेड था कि वो जीतेंगे और उन्होंने अच्छी सीटें निकाली हैं, लेकिन पाकिस्तान लेवल के ऊपर सो वहां कारकर्दगी पर इनको वोट नहीं मिला। इनको एक्चुअली इनको जी पीपल्स पार्टी का पूछ रहा हूं, जाहिर बात है हुकूमत बनाने जा रही है, दो लोगों के दरमियान में होता है। अगर वहां पे आप कोई एक पार्टी दूसरी से बेहतर होती है तो उसको मिल जाता है, लेकिन अगर किसी को बेहतर बनाया जाए, कोई बड़ी पार्टी आए, आज मुझे बताएं कि पीटीआई का एक प्रोजेक्ट मुझे बता दें, एक अच्छा काम बता दें जो इन्होंने किया है। इनका पार्टनर जो जमात इस्लामिया, वो कहते हैं जी खैबर पख्तूनख्वा को खड्डा बना दिया इन्होंने, वो इनका पार्टनर था, 5 साल इनके साथ होते। एक उन्होंने मेट्रो बस का प्रोजेक्ट नहीं बना सके, हॉस्पिटल्स इन्होंने नहीं बनाए, जो टूटे हुए स्कूल थे दहशत गर्दी की वजह से वो वैसे के वैसे पड़े हैं और इनके लिए सुनामी आ गई।
چل سر لیکن میں اس بحث میں جائے رانا صاحب سے پوچھے تو صحیح کبھی کے پی میں کب کیا میں اس بحث میں جائے بغیر جس پارٹنر کا آپ کہہ رہے ہیں دیکھیں میں بھائی صاحب کو سونامی کا ایشو یہ ہے کہ سونامی تو ایک ہماری ہے اور سیکنڈ جو سونامی ہے وہ ان کی مہربانیاں جو لوگوں کو پیاسا بھوکا بغیر تعلیم کے بغیر کپڑے کے رکھا ہے یہ آپ کا حصہ جناب سلوٹ کرتے ہیں آپ کو یہ آپ کا حصہ جو آپ نے لوگوں کو خوار کیا ہے ذلیل کیا ہے اور لوگوں کو جو رسوا کیا ہے ان کے کپڑے تک اتر گئے ہیں بیچاروں کے پاس تعلیم نہیں ہے ان کے پاس ہاسپٹل نہیں ہے یہ وہ ری ایکشن ہے میرے بھائی یہ آپ چھوڑے خیبر پختونخوا آپ مجھے بتائیں کہ آپ نے جو عوام کے ساتھ کیا ڈالر 60 روپے سے 130 روپے لے کے چلے گئے ہیں اور آپ نے حالت جو کر دی اسپتال نہیں ہے خود تو علاج کرنے آپ باہر چلے جاتے ہیں خود جاتے ہیں باہر علاج کرانے غریب بندے کو یہاں چھوڑ کے چلے جاتے ہیں خوف خدا کریں خود انگلینڈ ریٹنگ میں آپ کے سارے پنجاب فیورٹ کیا ہے قبول صاحب کمپیئر کیا آپ خود کیوں جاتے ہیں باہر علاج کرانے آپ کیوں فہمی ہے ساری بات موقع دیں میں قبول صاحب آپ کی جماعت کو اگر سندھ میں اکثریت ملی ہے لوگوں کا آپ کو کارکردگی کی بنیاد پر ملی ہے ان مخصوص حالات کی وجہ سے ملی ہے جن کا رانا صاحب حوالہ دے رہے ہیں اور پی ٹی آئی کو جو اکثریت کے پی میں اتنی شاندار ملی ہے وہ سر کارکردگی کی وجہ سے نہیں ملی کیا؟ نہیں پتہ کے پی کے اندر کتنے پروجیکٹس کیے ہیں یا کہ ظاہر کارکردگی کی بنیاد پہ ہی آپ کو ووٹ ملتے ہیں سندھ کے حوالے سے میں اپنی پارٹی کے حوالے سے بات کروں گا بہت سارے لوگوں نے کہا تھا کہ اس دفعہ کیونکہ 10 سال پاکستان پیپلز پارٹی نے سندھ میں حکومت کی ہے کیا کیا سندھ میں ہم نے پچھلی دفعہ 63 سیٹیں اٹھائی تھی اس دفعہ ہم نے 75 سیٹیں اٹھائی ہیں تو کارکردگی بنیاد پر ہمیں سندھ میں ووٹ ملے ہم نے سندھ میں بہت کام کیا ہے لوگوں کو نظر آیا ہمارا کمپٹیشن کسی کے ساتھ نہیں تھا یہ جو گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس ہے ان کے سارے مرکزی لیڈر ہار گئے ہیں جتنے بھی مرکزی لیڈر ہیں وہ سب ہار گئے پاکستان پیپلز پارٹی کے سامنے تو ہم تو شروع سے یہی کہتے تھے دیکھیں قبول صاحب مجھے اگر آپ موقع دیں سر مجھے ایک موقع دیں اگر جی ڈی الائنس ہار گئی تو اس کا مطلب ہے آپ کی جماعت کا جو بیانیہ تھا کہ ایک کٹ پتلی اتحاد بنا کر آئی جے طرز کا اتحاد بنا کر آپ کا راستہ روکا جا رہا ہے تو سر وہ بیانیہ بھی تو ہار گیا نا سے بیان دیا ہے ہم نے تو یہ بھی حالات کراچی میں دیکھے تھے جب مصطفیٰ کمال کو جس طریقے سے لایا گیا اور مصطفیٰ کمال کے اندر جس طرح لوگوں کو ڈالا گیا اور ڈرائی کلین کر کے باہر نکالا گیا ہم نے وہ حالات بھی لیکن مصطفیٰ کمال کا کیا حال ہوا وہ اپنی سیٹ نہیں جیت سکا ایک ایم پی اے کا سیٹ نہیں جیت سکا تو یہ دیکھیں کوئی سوچ سکتا تھا کہ پی ٹی آئی 14 سیٹیں کراچی سے جیتے گی کوئی سوچ سکتا تھا کہ ایسے لوگ میں نام نہیں لوں گا میرے دوست ہیں مجھے پی ٹی آئی نے کتنی دفعہ آفر کی مجھے میرے بیٹے کے لیے آفر کی کہ آپ جو سیٹ چاہتے ہیں کراچی کے اندر آپ لیں لیکن آپ یقین کریں کہ ایسے بھی علاقے ہیں جہاں پر پی ٹی آئی کے شاید کونسلرز بھی نہیں جیتے ہیں وہاں سے ایم این اے اور ایم پی ایس جیت گئے ہیں تو اب میں نہیں کہوں گا دیکھیں میں ان سیاستدانوں سے نہیں دانگلی بیٹھ کے شور مچاتا رہوں روتا رہوں لیکن میں صرف یہ کہوں گا کہ لوگ سمجھدار ہیں انبلیویبل ایک چیز جب ہوتی ہے نا اور حیران کرنے والی چیزیں ہوتی ہے تو لوگ سمجھ جاتے ہیں کہ یہ کس طریقے سے ہوا ہے تو 14 سیٹیں قومی اسمبلی کی آؤٹ آف 21 سیٹیں پی ٹی آئی کا لینا یہ حیرت کی بات نہیں ہے یہ میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو سمجھ آج آ گئی ہے کہ کس طرح لیا انہوں نے سر وہ جو کراچی ان کا ہونے کا دعویٰ کرتے تھے بظاہر وہ تو پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہونے کو تیار ہیں سر لیکن بریک پر جانا ہے رانا صاحب کوئکلی آپ کو پوائنٹ ایڈ کر رہے تھے بلدیات یہ پوری ہار گئے اور آج یہ سارے ایم این اے کی سیٹیں جیت گئے بلدیات ٹوٹل لاس ہوا ہے ان کا فیصلہ آباد میں ایک سیٹیں اور یہ آپ پورا پاکستان ہار گئے آپ پورا پاکستان ہار گئے آپ مجھے صرف گنوا دیں سیٹیں باقی صوبوں میں مان جاؤں گا کتنی سیٹیں لی ہیں آپ مجھے اپنے باقی صوبوں میں سیٹیں گنوا دیں ساری قوم کو بتائیں کہ آپ کا کیا حال ہوا ہے سارے صوبوں سے فارغ ہو گئے پنجاب میں بھی 1/3 2/3 کی جگہ 1/3 ہو گئے ہار نہیں آپ تسلیم کر لیا کریں جب آپ ملک کا پیسہ چوری ویلکم بیک ناظرین تو عامر کیانی صاحب آپ لوگ تسلیم کریں کہ پنجاب میں آپ لوگ اکثریت نہیں لے سکے اور مسلم لیگ نون کو حکومت بنانے دیں دیکھیں میں تو یہ سمجھ سے بالا تر بات ہے جو لوگ آ رہے ہیں کوئی ہم ان کو سرٹیفکیٹ دے کے نہیں لا رہے وہ بھی الیکٹ ہو کے آئے ہیں اگر ایک الیکٹڈ پارٹی ہے جو الیکٹڈ ممبرز ہیں اگر وہ کسی پارٹی کے ساتھ جانا چاہتے ہیں تو وہ اسٹرینتھ کاؤنٹ کی جائے گی نا وہ بھی لوگوں سے مینڈیٹ لے کے آئے ہوئے نا اگر اوور آل 6 جیسا کاف لیگ والے ہمارے ساتھ آئے ہیں
اس طرح 5 اور شامل ہو گئے ہیں، تو یہ اس میں تو ان کا بھی مینڈیٹ ہے۔ 13 میں کوئی ہم مسلم نے لیگ نون JUIF کے ساتھ مل کے دیکھیں بے شک کریں، میں تو کہتا ہوں ابھی کریں، فوراً سے پیشتر کریں۔ نہیں میں تو 13 کی بات کر رہا ہوں، دیر اب مت تو آپ کے پاس 2 کریں، ان کے لیے تو میرا اوپن چیلنج ہے، جو مرضی کریں، حکومت نہیں بنا سکتے۔ یہ حکومت نہیں بھی انشاءاللہ بنائیں گے، کیونکہ دیکھیں لوگ آ رہے ہیں، آج بھی 5 شامل ہوئے ہیں، بلکہ تحریک انصاف میں شامل ہو گئے ہیں، تو 6 ہمارے آلریڈی کاف لیگ آپ والے کہہ رہے ہیں حکومت PTI بنائے، انشاءاللہ تو رانا صاحب یہ دیکھیں نا، اب آپ کو ایک جواب تو مل رہا ہے، آپ کہہ رہے ہیں مزید دباؤ نہ ڈالا گیا، سر یہاں تو اعتماد ہی اعتماد ہے، کہہ رہے ہیں حکومت تو ہم بنا رہے ہیں، آپ فیصلہ کریں آپ نے کیا کرنا ہے۔ یہ ان کا پولیٹیکل سٹانس ٹھیک ہے، سیاست میں یہی کہنا چاہیے کہ جی ہم بہت تگڑے ہیں، ہماری بھی پوری کوشش ہے، ہم نے کام کر کے دکھایا، اور پنجاب کے اندر انشاءاللہ ہماری حکومت بننی چاہیے اور بنے گی، کیونکہ ہم ویسے بھی اگر آپ دیکھیں ہماری تعداد بھی زیادہ ہے اور رائٹ بھی، فرسٹ رائٹ بھی ہمارا ہی ہے، اور لوگ آئیں گے کیونکہ ہم نے پنجاب میں کام کیا ہے، اور دوسری پارٹی جو آئے گی پنجاب میں اس کو کام کرنے کا میں بڑی دشواریاں بھی پیش آئیں گی، کیونکہ وہ اس پیمانے کے اوپر وہ عوام کی پذیرائی حاصل نہیں کر سکیں گے۔ دیکھیں جی ٹھیک ہو گیا، میں آپ کو ایک جملہ اگر ایڈ کر رہے ہیں پھر میں قبول صاحب کے پاس۔ نہیں میں کہنا چاہ رہا تھا، پنجاب میں جو انہوں نے کیا ہوا ہے، پنجاب کا میں نارتھ کا پریزیڈنٹ بھی ہوں، ٹھیک ہے، پنجاب کی جو نارتھ کی حالت ہے، ایک لاہور کے میئرشپ تو شہباز شریف نے ایز اے میئر اچھا کام کیا ہے، ناٹ ایز اے چیف منسٹر۔ ٹھیک ہے، تو قبول صاحب سر کس کا حق ہے پیپلز پارٹی کی دانش میں پنجاب میں، اور پیپلز پارٹی تیار ہے پنجاب میں پھر نون لیگ کو سپورٹ کرنے کے لیے حکومت سازی میں؟ فیصلہ نہیں ہوا کہ پیپلز پارٹی سپورٹ کرے گی نہیں کرے گی، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر مسلم لیگ نون کے پاس میجورٹی ہے تو ہارس ٹریڈنگ بند کیا جائے، وہاں پر آزادوں کو خریدنا اور آزادوں کو آفر کرنا اور ان کو پلین میں بٹھا کے لے کر آنا، یہ چیزیں دیکھیں اگر PTI کر رہی ہے تو مسلم لیگ نون بھی کرے گی، اور ظاہر وہ کر رہی ہوگی، تو یہ خرید فروخت کا جو ہارس ٹریڈنگ ہے یہ بند کر دیا جائے۔ آپ کے پاس اتنی میجورٹی نہیں ہے، میں بار بار کہہ رہا ہوں، نہ قومی اسمبلی میں ہے نہ پنجاب اسمبلی میں، آپ نیک ٹو نیک چل رہے ہیں۔ آپ اس طریقے سے اگر حکومت چلائیں گے کہ ہارس ٹریڈنگ کر کے آپ 21 ممبرز کو اپنے ساتھ جو آزاد جیتے ہیں پنجاب اسمبلی کے اس کو ملائیں گے، پھر بھی آپ کے پاس 2/3 میجورٹی نہیں ہوگی، آپ کو ایک بہت اسٹرانگ اپوزیشن کا سامنا، جن کے پاس میجورٹی ہے ان کو حکومت بنانے دے۔ اگر مسلم لیگ نون کی میجورٹی ہے تو پنجاب میں ان کو حکومت بنانے دے۔ کون سی میجورٹی ہے بھائی جی؟ کہاں میجورٹی ہے؟ کہتی ہے نا ان کی سیٹ ایڈجسٹمنٹس تھی، نہیں ہماری تو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کہاں میجورٹی ہے بھائی جان؟ کوئی نمبر بتائیں، ان کا تو ویسے ہی شرنک ہو گیا، مجھے بتائیں کہاں سے میجورٹی ہے؟ اور اب آزاد امیدوار ہیں جو کہ ہمیں آپ کا دل ہے کہ ہم فری سن لیں نا، میری سن لیں، اگر آزاد ہم چھوڑ دیں، آزاد مطلب ہم کچھ نہ کریں بیٹھے رہیں، آزاد ان کو کہیں جی ان کے پاس چلے جائیں، آپ یہ چاہتے ہیں؟ ظاہر ہے کہ جب آزاد ہیں آپ دونوں پارٹیوں کا پوائنٹ چھوڑ دیں، خریدنا تو کیا بہت سے زیادہ وہ جو خریدار تو آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے جو آپ ایک پارٹی ہیں ماشاءاللہ وہ تو آپ کے ساتھ بیٹھے ہیں، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ خریدار بڑے لڑائی چل رہی ہے PTI والوں کی کہ چیف منسٹر کون بنے گا، شاہ محمود قریشی امیدوار ہے، علیم خان امیدوار ہے، ڈاکٹر یاسمین امیدوار ہے، امیدوار ہے نہ PTI کو، اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین بہرحال پنجاب میں اہم یہ ہوگا کہ آزاد امیدواروں کی امید پر کون سی جماعت پورا اترتی ہے، اسی کی بنیاد پر وہاں حکومت کا فیصلہ بھی ہوگا۔ آج کے پروگرام سے اتنا ہی۔